بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يقال لقارئ القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. صدر محترمہ، اسٹیج پر تشریف فرما، معزز خواتین، وہ بچیاں جنہوں نے حفظ قرآن پاک کی تکمیل کی ہے، اور وہ خواتین جو آج اس پروگرام میں شرکت کے لیے اپنا وقت فارغ کر کے تشریف لائی ہیں، اللہ پاک کا بے پناہ کرم اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ دن دکھایا جس کی تمنا اور آرزو اچھے اچھے لوگ کرتے ہیں. ہمارا شہر مالیگاؤں الحمدللہ اپنی ایک شان رکھتا ہے، اور ملک بھر میں اپنی ایک شناخت اور پہچان رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ نے جہاں ہمارے شہر کو مسجدوں کا، میناروں کا شہر بنایا، وہ ہمارے شہر کو یہ فخر بھی حاصل ہے کہ پوری دنیا میں سب سے پہلے مکمل عالمہ بنانے کا آغاز ہمارے شہر مالیگاؤں سے ہوا. اللہ تعالیٰ ہمارے ان علماء کرام کو جنہوں نے اس بات کا بیڑا اٹھایا تھا کہ ہم اپنی بچیوں کو، ہم اپنی بہنوں کو عالمہ حافظہ بنائیں گے، ہم انہیں دین کی داعیہ اور دین کی مبلغہ بنائیں گے، ہم انہیں قرآن و حدیث کا علم دے کر کے انہیں وہ مقام عطا کریں گے جس مقام کی تمنا اور آرزو ماضی میں ہماری خواتین نے کی تھی. ہمارا یہ شہر الحمدللہ اپنی ایک پہچان رکھتا ہے، اور بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے شہر کے اندر ایک وقت تھا دنیا کی نہ جانے کتنے ملکوں کی بچیاں قرآن و حدیث کا علم لینے کے لیے اور حفظ قرآن پاک کی نعمت حاصل کرنے کے لیے مالیگاؤں آیا کرتی تھی. پھر یہاں سے پڑھ کر جانے کے بعد آج پوری دنیا میں الحمدللہ جہاں جہاں وہ پہنچی انہوں نے علم و دین کا چراغ روشن کیا، اور خواتین میں قرآن و حدیث کا علم آ جائے اس کے لیے جد و جہد اور کوشش کی. آج الحمدللہ پوری دنیا کے اندر بالواسطہ یا بلا واسطہ جہاں بچیوں کو عالمہ اور حافظہ بنایا جاتا ہے، ہمارا شہر ہی اس کے اندر اپنا ایک مقام رکھتا ہے، اور یہ ہمارے شہر کی ہی دین ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے ان علماء کی قبروں پر نور کی بارش برسائے، اور انہیں کروٹ کروٹ جنت الفردوس عطا فرمائے جنہوں نے مالیگاؤں کو یہ شناخت عطا کی. مالیگاؤں شہر کے اندر الحمدللہ گھروں میں مکاتب قرآنیہ، جہاں ہماری بچیاں نورانی قاعدے سے لے کر کے ناظر قرآن پاک کی تکمیل کرتی ہیں، وہیں پر الحمدللہ ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہے جو بچیاں وہاں پر حفظ قرآن پاک بھی کرتی ہیں. آج 17 بچیاں حافظ قرآن ہوئی ہیں، اور یہ ہمارے لیے کوئی معمولی فخر کی بات نہیں ہے، اور ہمارے لیے ہم یہ نہیں سمجھتے کہ یہ معمولی بات ہے، بلکہ یہ اللہ پاک کی عطا ہے، اللہ پاک کی بخشش ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں یہ دن دکھایا. ہم تو ایسا سمجھتے ہیں کہ اگر ہمارے ذریعے سے کسی ایک بچے یا بچی کو بھی اللہ پاک نے حافظ قرآن بنا دیا تو انشاءاللہ وہ ہماری نجات کے لیے کافی ہوگا. آج تو الحمدللہ ہم سمجھ نہیں پا رہے کہ اللہ کی ان نعمتوں کو ہم کیسے سمیٹے. کسی نے کہا ہے کہ دعا بہار کی مانگی تو اتنے پھول کھلے، دعا بہار کی مانگی تو اتنے پھول کھلے، کہیں جگہ نہ رہی میرے آشیانے.
الحمدللہ آج 17 بچیوں نے حفظ قرآن پاک کی تکمیل کی ہے، یہ اللہ پاک کا بہت بڑا کرم ہے۔ ہم نے اپنے بڑوں سے، علماء سے یہ بات سنی ہے کہ جو حافظ قرآن ہوگا کل اللہ پاک اسے جنت عطا کرے گی، اور اللہ پاک فرمائیں گے کہ میں نے تمہیں قرآن پاک کا حافظ ہی اس لیے بنایا تھا کہ مجھے تمہیں جنت میں داخل کرنا تھا۔ آج اس فرمان کے پیش نظر میں تو جہاں کہیں اس طرح کی مجلس ہوتی ہے یہ بات کہتا ہوں کہ بل ہو تو اپنا، یعنی خود ہم حافظ بنے، کسی کی محتاجگی نہ رہے، ہم خود حافظ بنے۔ جب ہم خود حافظ ہوں گے اور ساری زندگی قرآن پاک کے احکامات پر عمل کرتے رہیں گے اور آخری دم تک قرآن پاک یاد رہے اس کے لیے جد و جہد اور کوشش کرتے رہیں گے، تو انشاءاللہ کل میدان محشر میں یہی وہ ذخیرہ ہوگا اور یہی وہ نیک عمل ہوگا جو ہمیں جنت میں لے جانے کا ذریعہ اور سبب بنے گا۔ حافظ قرآن کو جہاں اللہ پاک جنت عطا کریں گے، وہی میدان محشر میں یہ مقام بھی عطا کریں گے کہ وہ 10 ایسے افراد کے لیے جن جو اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے جہنم میں جانے کے حقدار ہوں گے، اللہ پاک حافظ قرآن کی سفارش پر ان لوگوں کو جنت الفردوس کا داخلہ عطا کریں گے۔ یعنی 10 لوگوں کی سفارش کا حق حافظ قرآن کو دیا جائے گا، اور کرنا صرف اتنا ہے کہ ہم نے قرآن پاک حفظ کر لیا اور ساری زندگی دین و شریعت پر عمل کرنے کی نیت اور جذبہ رکھ کر کے ہم اپنی زندگی گزاریں اور شریعت پر عمل کرتے رہیں، اور اس حال میں دنیا سے جائیں کہ قرآن پاک ہمیں یاد ہے۔ یاد رہنا شرط ہے، دو باتیں ہیں کہ اللہ نے اگر حافظ بنا دیا تو یہ حفظ قرآن کی دولت آخر تک باقی رہے، اور اس کے باقی رکھنے کی شکل یہ ہوگی کہ ہم روزانہ قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے، اور اللہ غیور ہے تو اللہ کا کلام بھی غیرت مند ہے۔ جب اس کی طرف سے بے اعتنائی کی جاتی ہے، بے توجہی برتی جاتی ہے، اور اسے اٹھا کر کے جزدان میں لپیٹ کر کے اوپر رکھ دیا جاتا ہے، اسے ہاتھ نہیں لگایا جاتا، اسے نہیں کھولا جاتا، تو یہ سینے سے نکل جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اونٹ اگر باندھا نہ جائے تو وہ کتنی جلدی ہے جگہ سے ہٹ جاتا ہے اور کہیں چلا جاتا ہے، اس سے زیادہ تیزی سے قرآن پاک سینوں سے نکلتا ہے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ ہم نے قرآن پاک کی طرف سے بے اعتنائی کی اور بھول گئے، تو کل قیامت کے دن ہمیں عذاب بھی بھگتنا پڑے گا۔ جو شخص حافظ بننے کے بعد، قرآن کریم یاد کرنے کے بعد بھول جائے، اور بھول جانے میں اس کی بے توجہی ہو، اس کی بے اعتنائی ہو، تو کل قیامت کے دن میدان محشر میں اللہ پاک اسے اندھا اٹھائیں گے۔ قرآن کریم میں آتا ہے کہ ایسا شخص کہے گا رب لما حشرتنی عاما وقد کنت بصیرا، کہ اے میرے پروردگار، میں تو دنیا میں آنکھوں والا تھا، آپ نے مجھے اندھا کیوں کر دیا، بینائی سے کیوں محروم کر دیا؟ تو اللہ پاک فرمائیں گے کالا کزالی کا اتت کا آیا تو نہ فنسی سہا و کزالی کل یوم تم سا، کہ یہ ایسا ہی ہے کہ ہماری آیتیں تم تک پہنچی تھی، قرآن پاک تم تک پہنچا تھا، تم نے اسے یاد کیا اور اسے اپنے سینے میں جمع کیا اور پھر تم نے اسے بھلا دیا، تو ہم نے بھی آج تم کو بھلا دیا۔ تو قرآن کریم بھول جانے پر وعید ہے، لیکن تھوڑی سی توجہ اور محنت کی جائے تو قرآن کریم کے حفظ کو اللہ نے آسان کر دیا ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ ہم نے قرآن کریم کو آسان کر دیا ہے یاد کرنے کے لیے، ہم نے قرآن کریم کو آسان کر دیا ہے نصیحت کے لیے، کوئی ہے اسے یاد کرنے والا اور کوئی ہے نصیحت حاصل کرنے والا؟ اللہ پاک نے اس کو آسان کر دیا ہے۔ آپ دیکھو آج ہماری یہ 17 بچیاں، ان کی عمر دیکھو آپ، اور ایک طرف قرآن کریم دیکھو جو 700-800 صفحات پر ہے،
اتنی ضخیم اور عظیم کتاب ہماری ان چھوٹی چھوٹی بچیوں نے محنت کی، تھوڑی سی محنت کی، اور آج الحمدللہ وہ حافظ قرآن ہو گئی. اگر یہ بچیاں ایک مرتبہ پورا قرآن پاک اچھی طرح یاد کر لیں اور روزانہ تین پارے کی تلاوت قرآن کریم دیکھ کر کے کرتی رہے تو انشاءاللہ ساری زندگی ان کو قرآن پاک یاد رہے گا. بعض علماء کہتے ہیں کہ ان بچیوں کو حافظ نہیں بنانا چاہیے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ اپنے مدرسوں میں بچیوں کے لیے حفظ کلاس نہیں رکھتے، اور ان کے پیش نظر بات یہ ہوتی ہے کہ ان کے ساتھ پاکی ناپاکی کا مسئلہ ہوتا ہے، شرعی عذر ہوتا ہے، امور خانہ داری کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، بچوں کو سنبھالنا ہوتا ہے، شوہر کی خدمت کرنی ہوتی ہے، اور پھر شوہر کے ماں باپ ہوں، شوہر کے رشتہ دار ہوں، ان کا بھی پاس و لحاظ کرنا پڑتا ہے. روزانہ کی ان کی اتنی مصروفیت رہتی ہے کہ ان کے لیے روزانہ قرآن کریم کی تلاوت کرنا مشکل ہوتا ہے. لیکن یہ سب باتیں اگر دیکھی جائیں تو نہ کرنے کی ہے، اور اگر کوئی کرنا چاہے تو ہمارا تو مشاہدہ ہے اس بات کا کہ لڑکوں سے زیادہ حفظ قرآن پاک پختہ ہوتا ہے ہماری بچیوں کا. ہماری یہ بچیاں اس ڈر سے کہ کہیں قرآن پاک بھول نہ جائے لڑکوں سے زیادہ، مردوں سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کرتی ہیں، اس کو یاد کرنے کی کوشش کرتی ہیں. میں اپنی ان بچیوں سے یہی کہنا چاہوں گا کہ آج جب اللہ پاک نے تمہیں اتنی بڑی دولت عطا کی ہے جس پر اللہ پاک تمہیں جنت عطا کریں گے، جو ہمارا دنیا میں آنے کا مقصد ہے، ہمیں اللہ نے دنیا میں بھیجا اسی لیے ہے کہ ہم یہاں آ کر کے ایمان قبول کریں، اسلام کے مطابق زندگی گزاریں اور اللہ کو راضی کر کے دنیا سے جائیں، تو ہمارے لیے جنت میں جانا آسان ہو جائے گا. یہ ہمارے دنیا میں آنے کا مقصد ہے، اور اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے اللہ پاک نے ہمیں اسباب اور وسائل دیے. سب سے پہلے تو ہم اس پر اللہ پاک کا شکر ادا کریں گے کہ اللہ نے ہمیں ایمان والی ماں عطا کی، ایمان والا باپ عطا کیا، مسلمان ماں اور باپ کی گود میں اللہ نے ہمیں ڈالا، اور اپنے ماں باپ کے مسلمان ہونے کی وجہ سے اللہ نے ہمیں ایمان اور اسلام کی دولت عطا کی. حدیث پاک میں آتا ہے کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، کہ ہر بچہ دین فطرت پر پیدا ہوتا ہے، پھر اس کے ماں باپ اس کو ایمان والا بنا لیتے ہیں، یہودی بنا لیتے ہیں، عیسائی بنا لیتے ہیں، مجوسی آتش پرست بنا لیتے ہیں. یعنی جیسے ماں باپ ہوتے ہیں بچہ اپنے ماں باپ کے دین پر چلا جاتا ہے. اگر ماں باپ مسلمان ہو تو بچہ بھی مسلمان ہو جاتا ہے، اور اگر ماں باپ یہودی ہو تو بچہ بھی یہودی ہوتا ہے، ماں باپ اگر عیسائی ہو تو بچہ بھی عیسائی ہوتا ہے، ماں باپ مشرک اور کافر ہو تو بچہ بھی مشرک اور کافر ہو جاتا ہے. ہم پر اللہ پاک کا بے پناہ کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں بے مانگے مسلمان گود عطا کی، مسلمان ماں باپ عطا کیے، تو اللہ نے ہمیں ایمان وراثت میں دے دیا، اسلام وراثت میں دے دیا. ہم کوئی دوسرا مذہب چھوڑ کر کے اسلام میں آئے ہوں ایسا نہیں، اللہ پاک نے ہمیں بے مانگے اسلام اور ایمان کی دولت عطا کی، اور ہم پر اللہ پاک کا بے پناہ کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں مکمل دین، جسے دین اسلام کہتے ہیں، وہ دین عطا کیا، اور اسی کے ساتھ اللہ پاک نے ہمیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا، اور پھر آپ کے صدقے اور طفیل میں اللہ پاک نے ہمیں قرآن پاک جیسی نعمت عطا کی. ایک حدیث میں نے پڑھی قرآن کریم کی ایک آیت کے بعد کہ اللہ پاک فرماتے ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن جب حافظ قرآن جنت میں جائے گا تو حافظ قرآن سے کہا جائے گا کہ قرآن کریم پڑھتا جا اور جنت کے درجات طے کرتا جا. تو قرآن کریم پڑھتا رہے گا، جنت میں درجات کی بلندی تجھے ملتی رہے گی، اور تو ترقی کرتا رہے گا اس طرح قرآن کریم کی تلاوت کر جس طرح تو نے دنیا میں قرآن کریم کی تلاوت کی تھی ٹھہر ٹھہر کر کے. ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، کہ دنیا میں جس طرح تو قرآن کریم کو
تجوید و قرات کے ساتھ پڑھا تھا، اسی طرح ترتیل کے ساتھ قرآن کریم پڑھتا رہے، تیرے درجات کی بلندی کی انتہا وہاں ہوگی جہاں تو قرآن کریم پڑھتا پڑھتا جا کر کے رک جائے گا۔ اب ظاہر بات ہے ہماری، ہم جتنے حفاظ کرام ہیں، ان حفاظ کرام میں سے کم ایسے ہوں گے جن کو پورا قرآن پاک اس طرح اجبر ہو کہ وہ ایک نشست میں پورا قرآن پاک سنا سکے۔ جیسے آج یہ جو بچیاں ہیں، ان میں کچھ بچیاں ایسی بھی ہیں جنہوں نے ایک دن میں ایک نشست میں پورا قرآن پاک سنایا، کہ صبح 5 بجے سے 6 بجے سے سنانا شروع کیا اور پھر درمیان میں نماز ہے اور کھانا ہے، اپنی ضروریات ہیں، اس طرح پڑھتے پڑھتے رات میں مغرب بعد عشاء بعد انہوں نے قرآن پاک کی تکمیل کی۔ ہر بچی یا ہر حافظ ایسا نہیں ہوتا کہ وہ ایک نشست میں پورا قرآن پاک سنا لے، پھر جب جنت کے اندر وہ کس طرح پڑھے گا؟ اگر پڑھتا پڑھتا درمیان میں رک گیا تو ظاہر بات ہے جہاں اس کی گاڑی رک جائے گی اس کے درجات کی بلندی کی انتہا ہوگی۔ حضرت مفتی عزیز الرحمان صاحب جو دار العلوم دیوبند کے صدر و مفتی تھے، انہوں نے اپنے فتاوی میں یہ بات لکھی ہے کہ اللہ پاک اس حافظ کو جو قرآن کریم یاد رکھنے کے لیے دنیا میں تلاوت کرتا رہا، چاہے اسے پورا قرآن پاک اس طرح یاد نہ ہو کہ وہ ایک دن میں پورا قرآن پاک سنا سکے، کل قیامت کے دن ہر حافظ کی اللہ پاک مدد کریں گے، اور اللہ کی مدد ایسی ہوگی کہ وہ سورہ فاتحہ سے شروع کرے گا اور پڑھتا رہے گا، نہ کہیں وہ بھولے گا نہ کہیں اسے متشابہ لگے گا، وہ پڑھتا رہے گا، اللہ پاک اس کی مدد کرتے رہیں گے، پھر وہ تلاوت کرتا کرتا جا کر کے وہ ناس پر رکے گا۔ اب ظاہر بات ہے یہ قرآن پاک کی آخری آیت ہے، اس کے بعد کوئی آیت نہیں ہے کہ وہ اس کے آگے بڑھے، تو اللہ پاک سورہ فاتحہ سے لے کر کے ون ناس تک حافظ قرآن سے پڑھوائیں گے، اور اللہ اپنی مدد شامل حال فرمائیں گے، اور حافظ جنت میں پورا قرآن پاک پڑھے گا اور درجات کی بلندی طے کر کے اس مقام تک پہنچے گا جو درجات کی بلندی کی انتہا ہوگی۔ اس لیے جو بچیاں آج حافظ قرآن ہوئی ہیں، قرآن کریم اور احادیث نبویہ کی روشنی میں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ جنت میں جائیں گی، اور اپنے ساتھ ان لوگوں کو بھی جنت میں لے کر کے جائیں گی جن سے ان کے حفظ قرآن میں تعاون ملا ہوگا، یا جن لوگوں کا ان پر احسان ہوگا، جیسے یہ بچیاں ہیں آج حافظ ہو گئی، خدا نہ خواستہ اگر ان کے ماں باپ میں سے کوئی ایسا ہو جو اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے جہنم میں جانے کا مستحق ہوگا، تو یہ بچیاں اپنے ماں باپ کے لیے سفارش کریں گی، تو انشاءاللہ ان کے ماں باپ کو اللہ پاک جنت عطا کریں گے، اور اسی کے ساتھ یہ اپنے خاندان میں یا اپنے خاندان کے باہر ان لوگوں کے لیے جنہوں نے حفظ قرآن پاک میں ان کی مدد کی تھی یا دنیا میں ان پر احسان کیا تھا، ان کے احسانات کو یاد کر کے یہ کل قیامت کے دن ان کے لیے سفارش کریں گی، اللہ پاک ان بچیوں کی سفارش کی بنیاد پر اپنا فیصلہ تبدیل فرمائیں گے اور جہنم سے نجات دے کر کے جنت کا داخلہ عطا کریں گے۔ یہ اللہ پاک کا بہت بڑا کرم ہے، اس لیے میں یہ کہا کرتا ہوں کہ بل ہو تو اپنا، یعنی خود حافظ قرآن بنے تاکہ کسی کی محتاجگی نہ رہے، اور اگر خدا نہ خواستہ ہم حافظ نہیں بن سکتے تو پھر ہمیں یہ چاہیے کہ اپنے بچوں اور بچیوں میں سے کسی کو حافظ بنائے، تاکہ وہ حافظ قرآن بن جائے تو ہمیں جنت کا ٹکٹ مل جائے، اپنے پوتے پوتیوں میں سے، اپنے نواسے نواسیوں میں سے لوگوں کو حافظ بنائے، اور اگر خدا نہ خواستہ ہمارے گھروں میں ایسا کوئی بھی نہ ہو تو پھر اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ کوئی غریب بچہ ہو یا غریب بچی ہو جو حفظ قرآن پاک کرنا چاہتی ہو تو آپ اس کا خرچ برداشت کریں، سال کے 2-5 جوڑے کپڑے بنائے اور اس کے جو ہے کھانے کا، اس کے دیگر اخراجات کا بندوبست کریں، آپ یہ سمجھ لو کہ 3-4 سال میں حفظ قرآن پاک مکمل ہو جاتا ہے۔ اگر آپ سالانہ
کسی کے اوپر 25,000 روپیہ بھی خرچ کریں گے تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ 1,00,000 روپیے میں آپ ایک حافظ قرآن بنا سکتے ہیں. اور اگر آپ کے تعاون سے اور مالی مدد سے کسی کا بچہ یا بچی حافظ قرآن بن جائے گا تو کل جب وہ حفظ قرآن کی بدولت جنت میں جانے کا مستحق ہوگا تو انشاءاللہ وہ آپ کو بھولے گا نہیں. وہ یہ یاد رکھے گا کہ کن کے تعاون اور مدد سے اللہ پاک نے مجھے جنت کا حقدار بنایا ہے, ان لوگوں کو وہ ساتھ میں لے کر کے جنت میں جائے گا. اس لیے ہم خود حافظ بنے, نہیں تو اپنے بچوں بچیوں میں سے, اپنے خاندان میں بچے بچیوں میں سے کسی کو حافظ قرآن بنائے, نہیں تو مدرسے میں پڑھنے والا کوئی بچہ ہو کوئی بچی ہو آپ اس کا سالانہ خرچہ اٹھائے اور جب تک وہ حفظ قرآن مکمل نہ کر لے آپ اس کا جو ہے خرچ برداشت کرتے رہیں, انشاءاللہ آپ کا یہ عمل آپ کو جنت میں لے جانے کا ذریعہ بنے گا. 1,00,000 روپیے کے بدلے میں اگر کسی کو جنت ملتی ہو تو اس سے سستا سودا نہیں. آپ کو 4 سال کے اندر 1,00,000 روپیہ دینا ہے اور ظاہر بات ہے ماہانہ آپ کو 2,000 روپیہ خرچ کرنا ہے جو آپ کو انشاءاللہ جنت کا ٹکٹ دلوائے گا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ جنت میں ایک کمان کے بقدر جگہ اس کی قیمت پوری دنیا مل کر کے نہیں ہو سکتی, یعنی دنیا میں جتنے انسان ہیں ان کے پاس جتنی دولت جائیداد سرمایہ ہے یا زمین و آسمان کے اندر جتنے خزانے ہیں ان تمام خزانوں کو بھی اگر جمع کر لیا جائے, سونا ہو چاندی ہو اور زمین کے اندر جو دھاتیں ہوتی ہیں قیمتی اور کم قیمتی اور زیادہ قیمتی سب کو اکٹھا کر لیا جائے تو ساری دنیا کی دولت مل کر کے جنت میں ایک کمان کے بقدر جگہ کی بھی قیمت نہیں بن سکتی. جنت اتنی قیمتی ہے, حدیث پاک میں آتا ہے مالا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. جنت ہے کیا؟ ہمارے آقا نے فرمایا جنت مالا عین رأت, نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے نہ کسی کان نے سنا ہے نہ کسی کے دل پر اس کا تصور گزر سکتا ہے, یعنی جنت تو ہم نے دیکھی نہیں. اور ہم نے جنت کی نعمتوں کے بارے میں قرآن کریم میں جو کچھ پڑھا, حدیث پاک میں ہم نے جو کچھ سنا پڑھا, یہ سب کچھ جو ہے جنت کا تعارف نہیں ہے, مکمل تعارف نہیں ہے. بس اللہ نے اپنے قرآن کریم کی آیات کے ذریعے سے اور اپنے نبی کے ارشادات کے ذریعے سے جنت کا ذوق اور شوق پیدا ہو جائے. جو باتیں ہمیں بتائی ہیں یہ جنت کا صحیح تصور بھی ہمیں نہیں دلا سکتی. تو جنت اتنی قیمتی ہے اور اللہ پاک نے ایمان کی وجہ سے اسلام کی وجہ سے نیک اعمال اور حفظ قرآن پاک کی وجہ سے یہ مقام ہمیں عطا کریں گے. اس لیے حفظ قرآن پاک خود کرنا چاہیے یا کسی کو حافظ بنانا چاہیے, چاہے اپنے خاندان میں ہو یا کوئی اور شخص ہو, حافظ بنانے کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ پاک ہمارے ان بزرگوں کو ہمارے ماں باپ کو جزائے خیر عطا فرمائے جنہوں نے اس شہر کے اندر بچیوں کو حافظ قرآن بنانے کا سلسلہ شروع کیا. قرآن کریم کی سب سے پہلی حافظہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کے سب سے پہلے حافظ تھے. حدیث قرآن کریم میں آتا ہے کہ جب آیات نازل ہوتی تھی حضرت جبرائیل آ کر کے اس کی تلاوت کیا کرتے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل کے پڑھنے کے ساتھ ساتھ پڑھنے کی کوشش کیا کرتے تھے. اللہ پاک نے منع فرمایا کہ آپ جو ہے جبرائیل کے پڑھنے کے ساتھ ساتھ مت پڑھو بلکہ قرآن کریم کو غور اور توجہ سے سنو, ہم قرآن کریم کو آپ کے سینے میں محفوظ بھی کر دیں گے اور قرآن کریم کو ہم آپ سے پڑھوا بھی دیں گے. علماء نے لکھا ہے, مفسرین نے لکھا ہے کہ قرآن کریم کے سب سے پہلے حافظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی امت میں خواتین میں سب سے پہلے قرآن پاک کی حافظہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا تھی. اس لیے اور علاقوں میں آپ کو یہ چیز نہیں ملے گی. میں مالیگاؤں, مہاراشٹر کے باہر اور ہندوستان کے باہر میرا سفر ہوتا ہے,
میں نے بہت کم مقامات پر دیکھا کہ وہاں بچیوں کو یا عورتوں کو حافظ قرآن بنانے کا اہتمام ہوتا ہو، لیکن الحمدللہ ہمارا شہر ہے، مجھے یہ بتانے میں فخر محسوس ہوتا ہے کہ پچھلا جو سال گزرا، ہم نے جب پورے شہر کے اندر بڑے مدرسے ہیں، ان مدرسوں میں کتنے بچے حافظ ہوئے، مسجدوں میں جو مکتب چلتے ہیں ان مکتب میں کتنے بچے حافظ ہوئے، اور جو مکتب گھروں میں چلتے ہیں یا مدرسوں میں جو لڑکیوں کے ہیں وہاں کتنی بچیوں نے حفظ قرآن پاک کیا، تو سن کر کے معلومات ملنے کے بعد حیرت ہوئی کہ ہمارے شہر میں پچھلے سال 500 سے زائد بچے اور بچیوں نے حفظ قرآن پاک کی تکمیل کی۔ آپ دیکھو آج ہمارے گھر کے اس مدرسے میں الحمدللہ 17 بچیوں نے حفظ قرآن پاک کیا، اور آج جامعۃ الصالحات میں بھی حفظ قرآن پاک کی تکمیل کا پروگرام تھا، وہاں بھی بچیوں نے حفظ قرآن پاک کی تکمیل کی، اور پورے شہر کے اندر ایسے نہ جانے کتنے مکتب ہوں گے بچیوں کے، جہاں بچیوں نے اور بڑی عمر کی خواتین نے قرآن پاک حفظ کیا۔ بچوں کے تو سینکڑوں مکاتب ہیں، اور بڑے بڑے مدرسوں میں بڑی بڑی تعداد میں بچے حافظ بنتے ہیں۔ اللہ پاک ان تمام مدارس دینیہ اور مکاتب قرآنیہ کو شاد آباد رکھے، اور یہ سلسلہ ہمارے شہر میں دراز رہے۔ ہمارا یہ شہر جہاں مسجدوں اور مدرسوں کا شہر کہلاتا ہے، میناروں کا شہر کہلاتا ہے، خدا کرے کہ وہ دن بھی آئے کہ ہمارا شہر ایسا شہر ہو کہ یہاں ہر گھر میں حافظ قرآن ہو، چاہے بچہ ہو یا بچی ہو، ہر گھر میں حافظ قرآن ہو۔ آج ذہن میں ایک پروگرام ہے کہ ہمارے شہر کے اندر یہ سلسلہ ہونا چاہیے کہ ہر دل میں اور ہر زبان پر قرآن پاک ہوں۔ یعنی ماضی میں جس طرح پانی پت کا حال تھا، پانی پت پنجاب کا ایک شہر ہے، صدیوں پہلے وہاں کا حال یہ تھا کہ ہر گھر میں قرآن کریم تجوید کے ساتھ پڑھا جاتا تھا، اور ہر گھر میں حافظ قرآن۔ اسی طرح ہمارا شہر ہم نے اپنے بچپن میں دیکھا کہ گھروں میں آواز کے ساتھ قرآن کریم پڑھا جاتا تھا، اور صبح کے وقت ہمارے گھروں سے قرآن کریم کی تلاوت کی آواز آتی تھی۔ اب یہ سلسلہ ختم ہو گیا، اب ہمارے گھروں میں صبح کی نماز کے بعد یا صبح کی نماز سے پہلے قرآن پاک پڑھنے کا جو معمول تھا وہ ختم ہو گیا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے گھروں میں خیر و برکت نہیں رہی۔ ہمیں قرآن کریم کی تلاوت کا معمول بنانا چاہیے، ہر دل میں اور ہر زبان پر قرآن پاک ہو، اور اس کے لیے ہم تمام کو اس کا بیڑا اٹھانا ہوگا۔ آج جتنی خواتین، میری مائیں اور بہنیں یہاں موجود ہیں، میں یہ چاہوں گا کہ آپ بھی یہ فکر لے کر کے یہاں سے جائیں، آپ پہلے خود اس پر عمل کریں کہ اپنے گھر میں روزانہ قرآن پاک آواز کے ساتھ پڑھنے کا معمول بنائیں، جو وقت بھی آپ کو فرصت کا ملے، تہجد کا وقت ہو آپ قرآن کریم کی تلاوت کریں، فجر کی نماز کے لیے اٹھیں، اس کے بعد آپ تلاوت کرنا چاہیں آپ تلاوت کریں، اور اگر آپ کو یہ موقع نہ ملے تو مغرب بعد یا کسی فرض نماز کے بعد، عشاء کے بعد، آپ کچھ نہ کچھ قرآن کریم پڑھنے کا معمول بنائیں۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے، یہ کلام اللہ کا کلام ہے اور اپنے اندر یہ تاثیر رکھتا ہے، قرآن کریم اپنے اندر یہ تاثیر رکھتا ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، کہ ہم نے اگر یہ قرآن پہاڑوں پر اتارا ہوتا، پتھر کی بڑی بڑی چٹانوں پر اتارا ہوتا، تو آپ دیکھتے کہ وہ اللہ کے خوف و خشیت کی وجہ سے، عاجزی اور تذلل کی وجہ سے پتھر کی وہ چٹانیں اور پہاڑ پھٹ جاتے۔ لیکن ہم نے یہ قرآن کریم انسانوں کو عطا کیا ہے، اور ان کے دل میں یہ طاقت رکھی ہے کہ قرآن کریم کو اپنے دل میں، اپنے سینے میں محفوظ رکھتے۔ پتھر کی چٹانوں پر اگر قرآن کریم نازل ہوتا تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتی، لیکن اللہ نے یہ قرآن انسانوں کو عطا کیا، اس لیے یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ قرآن کریم جب پڑھا جاتا ہے تو ہر حرف پر اللہ پاک 10 نیکیاں کم سے کم عطا کرتے ہیں، اور اگر یہی قرآن پاک اگر نماز میں پڑھا جائے تو ہر حرف پر کم سے کم 100 نیکیاں اللہ پاک عطا کرتے ہیں۔
رمضان المبارک آ رہا ہے، میں اپنی بچیوں سے کہنا چاہوں گا کہ اللہ نے جب تمہیں یہ نعمت عطا کی ہے تو رمضان المبارک میں آپ تراویح میں قرآن پاک پڑھیں، آپ قرآن پاک تراویح میں پڑھنے کا اہتمام کریں، ایک قرآن ختم ہو، دو قرآن ختم ہو، تین قرآن ختم ہو، جتنی آپ کو اللہ نے حیثیت اور طاقت دی ہے اتنا پڑھیں، اور بغیر تداعی کے، علماء کا اس میں اختلاف ہے کہ خواتین کی، عورتوں کی تنہا جماعت کیا حکم رکھتی ہے، اکثر فقہا اور علماء نے اسے مکروہ قرار دیا ہے، لیکن ایسے علماء بھی ہیں جنہوں نے اس بات کے پیش نظر کہ اگر حفظ قرآن پاک بھول جانے کا اندیشہ ہو اور یا پھر بغیر تداعی کے، یعنی بڑی جماعت نہ کی جائے، چھوٹی جماعت، گھر کی خواتین کو جوڑ کر کے آپ تراویح کا اہتمام کرنا چاہیں، تو بعض فقہا علماء اور مفتیان کرام نے اس کی گنجائش بھی بتائی ہے، اس لیے آپ اپنے گھر کے اندر تراویح پڑھائیں، اپنے گھر کی ماؤں اور بہنوں کو، اپنے گھر میں اپنی بھابھیوں کو اور دیگر خواتین کو جوڑ کر کے آپ تراویح پڑھیں، اگر روزانہ آپ سوا پارا قرآن کریم تراویح میں پڑھیں گی تو انشاءاللہ رمضان کے آخر عشرے میں 27ویں شب میں آپ کا قرآن پاک مکمل ہو جائے گا، اور اگر روزانہ آپ ایک پارا پڑھیں گی تو 29ویں شب میں آپ کا 29 پارا ہوگا، اور ایک پارا آپ رکو دو رکو اس درمیان میں روزانہ بڑھا کر کے پڑھ لیں گی تو 29ویں شب میں تراویح کے اندر قرآن پاک مکمل ہو جائے گا، اس لیے بعض فقہا اور علماء نے اس کی گنجائش لکھی ہے کہ بغیر تداعی کے آپ چھوٹی جماعت اپنے گھر کی خواتین کو لے کر کے تراویح کا اہتمام کر سکتی ہیں، اگرچہ زیادہ تر علماء نے تنہا عورتوں کی جماعت کو مکروہ بتایا ہے، لیکن حفظ قرآن پاک کی حفاظت کی وجہ سے اس بات کے پیش نظر اس کی گنجائش بھی لوگوں نے بیان کی ہے، تو آپ رمضان المبارک میں تراویح میں قرآن پاک پڑھنے کا، قرآن پاک سنانے کا اہتمام کریں۔ آج اس موقع پر ہم اللہ پاک کے بے پناہ شکر گزار ہیں کہ اللہ پاک نے ہمیں یہ سعادت عطا کی، اور اپنی ان بہنوں کے لیے جنہوں نے اس مدرسہ خیر الحافظات کو چلانے کے لیے اپنی قربانیاں دی، اپنا وقت دیا، اپنا مالی تعاون دیا، آج الحمدللہ یہ 17 بچیاں جو حافظ قرآن بنی ہیں، انشاءاللہ محنت کوشش کرنے والے اور مالی تعاون دینے والوں کے لیے انشاءاللہ نجات کا ذریعہ اور سرخروئی اور کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام کی ان کوششوں کو قبول فرما کر کے دنیا اور آخرت میں اس کا بہترین صلہ اور بہترین بدلہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، اللہم لک الحمد حمدا دائما مع دوامک، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير انك على كل شيء قدير، تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين، نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم
لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا كربا الا نفسته ولا دينا الا اديته ولا مريضا الا شفيته ولا ميتا الا رحمته ولا مظلوما الا نصرته ولا مسافرا الا عافيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة الا قضيتها يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا ذا الجلال والاكرام اليك ربي فحببنا وفي انفسنا لك ربي فذللنا وفي اعين الناس فعظمنا ومن سيء الاخلاق فجنبنا وعلى صالح الاعمال فقومنا وعلى الصراط المستقيم فثبتنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم اكرمنا ولا تهنا اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك وغضبك والنار اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء وتجاره لن تبور يا عالم ما في الصدور اخرجنا يا الله من الظلمات الى النور اخرجنا يا الله من الظلمات الى النور اللهم انا نسالك ايمانا كاملا ويقينا صادقا ووفاء بعهدك واتباعا لسنه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انا نسالك توبه نصوحا وتوبه قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الفائزين اللهم اجعلنا من المفلحين اللهم اجعلنا من المتقين اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وقجاعة نقمتك وجميع سخطك اللهم آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضل والفضيلة اللهم ابعثه مقاما محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد اللهم ارزقنا شفاعته يوم القيامه اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطاؤں سے درگزر فرما ہمارے عیبوں کی پردہ پوشی فرما اے اللہ ہمارے کاموں کو آسان فرما ہمارے راستے کی دشواریوں اور رکاوٹوں کو دور فرما پروردگار عالم ہم آپ کے عاجز اور کمزور بندے ہیں قدم قدم پر آپ کی مدد کے محتاج ہیں پروردگار عالم دستگیری فرما اے اللہ دستگیری فرما اے اللہ دستگیری فرما زندگی گناہوں میں گزری ہے تیری نافرمانیوں میں گزری ہے اے اللہ دن کا اجالا ہو رات کا اندھیرا ہو کون سا گناہ ہے جو ہم نے نہیں کیا پروردگار عالم جانے انجانے میں ہم سے گناہ ہوتے رہے تیری نافرمانیاں ہوتی رہی پروردگار عالم تیرا کرم پر کرم ہوتا رہا تو نے سستاری فرمائی ہمارے گناہوں پر ہمارے عیبوں پر پردہ ڈالے رکھا لوگ ہمیں نیک سمجھتے ہیں پروردگار عالم تیرا مخلص بندہ سمجھتے ہیں اے اللہ تو جانتا ہے ہم کیسے پروردگار عالم تو ستار العیوب ہے تو نے ہمارے عیبوں کو ہمارے گناہوں کو چھپا کر کے رکھا اے اللہ تیرا نام غفار الذنوب بھی ہے گناہوں کو معاف کرنے والا بخشنے والا
اللہ جہاں آپ نے ستاری فرمائی ہے غفاری کا معاملہ بھی فرما کر ہماری مغفرت فرما دے، اے اللہ ہماری مغفرت فرما دے، اے اللہ ہم اپنے ماضی پر اپنے گناہوں پر اے اللہ آپ سے سچی پکی توبہ کرتے ہیں، اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما لے، اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما لے، اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما لے، ہمیں توبہ پر استقامت عطا فرما دے، اے اللہ ان بندوں میں شامل فرما دے جن جو بندے آپ کو محبوب ہیں، اے اللہ ہماری مغفرت فرما کر اپنے ان بندوں میں شامل فرما جنہیں تو کامیابی کامرانی سرخ روئی عطا کرتا ہے، کل قیامت کے دن جنہیں اپنے عرش کا سایہ عطا کرے گا، اے اللہ ان بندوں میں شامل فرما کر، اے اللہ ہم پر احسان فرما، ہم پر کرم فرما، اے اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما جنہوں نے ہمیں پالا پوسا، ہمارے لیے دکھ اٹھائے، تکلیفیں برداشت کی، بھوکے رہ کر کے ہمیں کھلایا، ہماری بیماریوں میں رات رات پھر جائے، پروردگار عالم آج وہ ہمارے درمیان نہیں، تو نے اپنی جوار رحمت میں انہیں جگہ دی، ہم اپنے ماں باپ کے احسانات کو نہیں چکا سکے، ان کی خدمت کر کے ان کی اطاعت کر کے ان کی رضا جس طرح حاصل کر پاتا نہیں کر سکے، پروردگار عالم ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، ان کی قبروں کو اے اللہ نور سے منور فرما، قبر کے عذاب سے ان کی حفاظت فرما، پروردگار عالم مغفرت تامہ اور کاملہ عطا فرما، پروردگار عالم ہمارے ماں باپ کو ہماری طرف سے بہترین جزائے خیر عطا فرما، اے اللہ ہمارے اساتذہ ہمارے مشائخ کی مغفرت فرما، جتنے اہل ایمان دنیا سے جا چکے اے اللہ ان تمام کی مغفرت فرما، عذاب قبر سے سب کی حفاظت فرما، اے اللہ جو اس وقت دنیا میں موجود ہے جن کو آپ نے ایمان کی دولت عطا کی ہے، اے اللہ انہیں ہدایت کاملہ عطا فرما، مکمل دین اور اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، بے راہ روی گمراہی سے ہماری حفاظت فرما، پروردگار عالم ہماری نسلوں میں خیر و برکت عطا فرما، قیامت تک آنے والی ہماری نسلوں میں اپنے دین کے داعی، اپنے علوم کے عالم، اپنی کتاب کے حافظ پیدا فرما، مخلصین اور متقین کی جماعت پیدا فرما، پروردگار عالم ہماری نسلوں کو ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنا، رب درجات کا ذریعہ بنا، ہماری نسلوں کو اے اللہ کفر سے شرک سے بدعات اور خرافات سے محفوظ فرما، اے اللہ انہیں خوشحال خوشگوار زندگی عطا فرما، پروردگار عالم ہم میں جو بیمار ہیں ان کو صحت اور شفا عطا فرما، نہ جانے کتنے لوگوں نے بیماری کی وجہ سے صحت یابی کی دعاؤں کی درخواست کی ہے، پروردگار عالم کرنے والی ذات آپ کی ہے، آپ کے ہی قبضے میں سب کچھ ہے، آپ بیماریاں بھی دیتے ہیں اور صحت بھی عطا کرتے ہیں، آپ ہی کی طرف سے بیماری اور شفا کا فیصلہ ہوتا ہے، اے اللہ ہم کمزور بندے ہیں، تیری طرف سے بیماریوں کو سہنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے، پروردگار عالم ہماری کمزوری پر رحم فرما کر کے ہمارے بیماروں کو صحت اور شفا کی نعمت عطا فرما، اے اللہ ہم میں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کا غیب سے انتظام فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں جائز اور حلال روزی نصیب فرما، اے اللہ جو اپنے بچے اور بچیوں کو لے کر کے فکر مند ہیں، جن کی بہنیں بیٹیاں بچے بے نکاحی زندگی گزار رہے ہیں، اے اللہ انہیں اچھا رشتہ عطا فرما، انہیں شاد اور آباد رکھنے کے فیصلے فرما، اے اللہ جو بے گھر ہیں ان کو گھر عطا فرما، پروردگار عالم ہر خیر سے ہمیں حصہ عطا فرما، ہر شر سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ جن بچیوں نے حفظ قرآن پاک کی تکمیل کی ہے، اے اللہ اس نعمت کے ملنے پر ہم آپ کے شکر گزار ہیں، اے اللہ اس نعمت کو تاج میں آخری باقی رکھنے کے فیصلے فرما، پروردگار عالم حفظ قرآن پاک کو آسان فرما اور اس کو یاد رکھنا آسان فرما، پروردگار عالم ان بچیوں کو اچھا گھر عطا فرما، اچھے رشتے دار عطا
فرما، اچھا شوہر عطا فرما، انہیں نیک اور فرما بردار اولاد عطا فرما. اے اللہ ان بچوں کے حفظ قرآن پر جن جن لوگوں نے محنتیں کی ہیں، ان کے اساتذہ معلمات اور ان کے لیے جن جن لوگوں نے تعاون دیا، دعائیں کی، ان کے ماں باپ، ان کے اہل خاندان، اے اللہ سب کی مغفرت کے فیصلے فرما، اور ان کے اعمال کا دنیا اور آخرت میں بہترین صلہ اور بہترین بدلہ عطا فرما. اے اللہ جب تک زندہ رکھنے کے فیصلہ فرما، ایمان کے ساتھ، اسلام کے ساتھ، اپنی رضا کے ساتھ زندگی عطا فرما، اور جب اپنی جوار رحمت میں بلانے کا فیصلہ ہو تو ایمان پر خاتمہ عطا فرما. پروردگار عالم جس وقت دنیا سے جانے کا وقت ہو تو دل امیدوں سے بھرا ہوا ہو، اور زبان پر اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ یہ کلمہ جاری ہو. اے اللہ جانا تو برحق ہے، آپ نے اپنے محبوب نبی کی امت کو 60-70 سال کی زندگی عطا کی ہے. اے اللہ ہم میں کتنے لوگ ہیں جو زندگی کے آخری پائدان پر پہنچ چکے ہیں، 50 سال 60 سال سے زیادہ عمر ہو چکی ہے، اب تیری جوار رحمت میں جانے کا وقت قریب ہو چکا ہے. اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما لے، ہمیں توبہ پر استقامت عطا فرما لے، ہم آپ سے سچی اور پکی توبہ کرتے ہیں. اے اللہ نیکیوں کے ساتھ، اے اللہ بقیہ وقت کو گزارنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم کتنے لوگ، کتنی مائیں اور بہنیں اپنا وقت فارغ کر کے آئی ہیں، پروردگار عالم ان کے آنے کو قبول فرما. ختم قرآن پاک دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے، نہ جانے کتنے لوگوں کی آرزوئیں، تمنائیں، حاجات اور ضروریات ہیں جو آپ جانتے ہیں. پروردگار عالم سب کی حاجتیں، سب کی ضرورتیں اپنے فضل و کرم سے پوری فرما. پروردگار عالم جو مانگا ہے اپنی حاجت اور ضرورت سمجھ کر کے مانگا ہے، جو نہ مانگ سکے اپنے کرم سے ہمیں وہ سارے سب کچھ عطا کرنے کے فیصلے فرما. کتنے لوگ ہیں جن کا سرمایہ ادھر ادھر پھنسا ہوا ہے، کتنے لوگ ہیں جو کسی کام کو شروع کر کے اس کی تکمیل کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں. اے اللہ وہ سارے کام جو رکے ہوئے ہیں، وہ ساری رکومات جو ادھر ادھر پھنسی ہوئی ہیں، اے اللہ صبر کے ساتھ ان کے ملنے کا اور کاموں کے پورا ہونے کا انتظار کر رہے ہیں. اے اللہ ان کاموں کی تکمیل کی خوشخبری عطا فرما، پھنسی ہوئی رکی ہوئی رقموں کی واپسی عافیت اور خوشیوں کے ساتھ مقدر فرما. اے اللہ مخلوق کی محتاجگی سے نجات عطا فرما. اے اللہ ہم پر تیرے بندوں کا جو حق ہے، اے اللہ ان حقوق کی ادائیگی میں ہماری مدد فرما، ہمیں توفیق عطا فرما، استطاعت عطا فرما. پروردگار عالم بندوں کے حقوق ادا کرنے میں اپنی مدد شامل حال فرما. اے اللہ تیرا حق تو ہم سے ادا نہیں ہو سکتا، اے اللہ اپنے حق میں درگزر کا معاملہ فرما. پروردگار عالم عذاب قبر سے ہماری حفاظت فرما، منکر نکیر کے سوال و جواب کو آسان فرما، قبر کی سختی سے ہماری حفاظت فرما، ہماری قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا، جہنم کا گڑھا نہ بنا. میدان محشر میں اللہ دستگیری فرما. اے اللہ پر صراط پر بجلی کی طرح گزرنا مقدر فرما میدان محشر میں. اے اللہ اپنے عرش کا سایہ عطا فرما، اپنے نبی کی زیارت، اپنے نبی کی شفاعت عطا فرما، اپنے نبی کے ہاتھوں جامِ کوثر پینا نصیب فرما. اے اللہ جنت الفردوس کا داخلہ عطا فرما، اے اللہ جنت الفردوس کا داخلہ عطا فرما. تیرے نبی نے فرمایا کہ اللہ سے مانگو تو جنت الفردوس مانگو. اے اللہ وہ تو نہیں ہے کہ ہم آپ سے جنت الفردوس مانگیں، لیکن تیرے محبوب نبی نے فرمایا کہ مانگو تو جنت الفردوس مانگو. پروردگار عالم آپ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں. اے
اللہ ہمارے گناہوں کو بخش دے اور جو کبھی کوتاہیوں سے درگزر فرما دے اے اللہ ایمان پر خاتمہ عطا فرما میدان محشر میں اپنی نظر رحمت کا مستحق بنا اور ہمیں جنت الفردوس کا داخلہ عطا فرما جنت میں اپنے محبوب نبی کا قرب اور پڑوس عطا فرما جنت میں اپنی زیارت اور اپنی رضا عطا فرما پروردگار عالم تیرے نیک بندوں نے خیر کی لائن سے جتنی دعائیں مانگی ہیں اے اللہ ان دعاؤں میں ہمیں حصہ عطا فرما جن جن شرور و آفات سے پناہ چاہیے اے اللہ ہم تمام کو بھی پناہ عطا فرما پوری امت کی طرف سے اپنے محبوب ہمارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین جزائے خیر عطا فرما پروردگار عالم اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب کی برکتوں سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاه دائمه بدوام ملك الله سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.